نام لتا ہے اور مجھے یہاں 8-9 سال ہو گئے اور میں 30 کی ہوں. میرے 3 بیٹے ہیں. لاک ڈاؤن کے ہونے سے پہلے سے ہمارا پہلے کا دن ایسا تھا کہ ہم اس کے بعد میں ہم شام کو 7-8 بجے سے اپنا میک اپ کرتے تھے اور مجرے کے کمرے میں بیٹھتے تھے. کوئی گیسٹ آتا تھا پہلے ہم ان کو گانا سناتے تھے اور کوئی گیسٹ ہم کو بولتا بھی تھا کہ ہمیں جانا ہے تو ہم پہلے اس سے یہ بولتے تھے کہ ہم پہلی بات تو ہم جاتے نہیں ہیں اور جاتے ہیں تو ہم 3-4 ہزار روپے سے کم نہیں لیتے ایک بار کا. پہلے لوگ باغ اتنے گھومتے تھے, گاڑیاں کھڑی رہتی تھی, روڈ پہ جگہ نہیں رہتی تھی, شور شرابا ہوتا رہتا تھا. اب پہلے پتا بھی لگ جاتا تھا کون آتا ہے کون جاتا ہے, اب تو پتا بھی نہیں لگتا ہے کیونکہ گھروں میں بند ہو گئے سب لوگ, سناٹا ہو گیا. گلی گلی جاؤ تو گلیوں میں سناٹا, گھر میں دیکھو تو گھر میں سناٹا, نیچے نیچے لڑکیوں کے پاس جاؤ تو سناٹا, سب کے گیٹ بند ہے, روڈ کو خالی روڈ دیکھ دیکھ کے پک گئے ہم بھی. اب یہ حال ہو رہے ہیں یہاں پر, کہاں جائیں, سر دیوار میں مارے کہاں مارے, یا تو فون میں مار لو, ٹی وی میں مار لو, کام کر لو, کب تک آدمی کیسے بیٹھا رہے گا. جب جاتے تھے ہم لوگ اور اب جب سے لاک ڈاؤن ہوا ہے, جب سے سبھی دیدیاں پریشان ہیں کیونکہ آنا جانا نہیں ہے گیسٹوں کا, کام نہیں ہے, سب بیٹھی ہوئی ہیں, پیسہ نہیں ہے کسی کے پاس. گاڑی آتی ہے دونوں ٹائم کھانا دینے, یہ مندر کے پاس میں صبح روٹی سبزی دال دے کے جاتی ہیں, شام کو بھی دال روٹی دے کے جاتے ہیں اور گاڑیاں آتی ہیں, کوئی کھچڑی دے جاتا ہے. بیچ میں پولیس والے آ رہے تھے اوپر کھانا دینے, کچھ دنوں سے ان لوگوں نے بند کر دیا, اب گاڑی آتی ہے تو سب لوگ وہیں کھانا لینے چلے جاتے ہیں. سرکار بھی کتنا کر دے گی, این جی او والے بھی کر رہے ہیں بیچارے, راشن دے رہے ہیں, گیس دے رہے ہیں, دودھ دے رہے ہیں بچوں کو, ہر چیز دے رہے ہیں, ہر چیز کی سویدھا دے رہے ہیں, نقاب دے رہے ہیں, سب کو سمجھا بھی رہے ہیں کہ ایسے رہو ایسے رہو, باہر نہ نکلو. These brothels should not be recognized as a place where women are selling their bodies, but rather people would say, oh, if you want the best of textiles, go to GB Road brothel number this. Oh, you want best of bakery, you want best of cake, go to that number. The women there are amazing when they bake. So this is the dream which I have for this place, away from the taboo of, you know, I was sold, to a place where I am doing what I really want to do. کھلا ہے ہمارا کھانا ہے پیار سے دین کھانے کے لیے. پہلے ہم سوچتے تھے کہ ہمارے ہاتھ کا کھانا پتا نہیں لوگ کھائیں گے نہیں کھائیں گے, کیا اعتراض اٹھائیں گے, مگر سب ہم 5 دیدیاں ہیں, 5 دیدیاں کھانا بناتی ہیں, بڑے پیار سے بناتی ہیں, پیار سے بھیجتی ہیں اور سب لوگ پیار سے کھاتے ہیں اور مطلب کوئی اعتراض نہیں ہے کسی کو. اور اس کچن کو میں چاہتی ہوں کہ یہ کچن اتنا بڑا ہو جائے کہ میری 500 دیدیاں اس کچن میں آ کے اور کچن سنبھالیں. ابھی میتھری میلہ بھگوان نہ کرے کبھی بات ہو جائے تو میں کہاں جاؤں گی, تو ہم بھی تو چاہتے ہیں کہ سرکار ہمارے پاس آئے. ہم اگر ایک جگہ پہ رہتے تو کیا ہم غلط ہیں کیا, ہمارا بھی دل ہے, ہم بھی انسان ہیں, ہم بھی چاہتے ہیں کہ سرکار ہم سے ملے, ہماری مدد کرے ہر چیز میں, پیسوں میں کرے.